بہت میں دن رات کام کرتا تھا اللہ کے فضل سے، لیکن میں کوئی اپنی پبلسٹی نہیں کرتا تھا۔ تو موجودہ صدر صاحب کر رہے ہیں پبلسٹی؟ پتہ نہیں، میں مجھے کیا پتا، یہ تو آپ بتائیں گے۔ مہنگائی ہے ملک میں اس وقت؟ زبردست مہنگائی ہے، کبھی آج تک اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جتنی اب ہے۔ آپ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب ملک ٹھیک چلا رہے ہیں؟ نہیں، ٹھیک نہیں چلا رہے، ٹھیک نہیں چلا رہے۔ کیا پیغام دیں گے حکومت کو ٹھیک چلانے کے لیے؟ آپ تجربہ کار سیاستدان ہیں، یہی ہے کہ بھائی ان کو ہر ایک کو اتنی سمجھ تو ہر ایک کو ہوتی ہے کہ ملک معیشت سب سے پہلے ٹھیک کریں۔ غریب آدمی کا بڑا ہو گیا ہے، غریب آدمی پریشان ہو گیا ہے، غریب آدمیوں کے لیے کچھ کام کریں، ورنہ یہ کہ یہ تو بہت پریشانی میں آ جائیں گی پبلک جو ہے، اتنے لاکھوں لوگوں کو بے روزگار کر دیا ہے۔ بس اللہ رحم کرے، پاکستان کی حالت اس وقت جو ہے وہ دگرگوں ہے، اچھی حالت نہیں ہے۔ اب کیا سمجھتے ہیں میاں صاحب کب تک باہر آ جائیں گے؟ ہم تو کہتے ہیں اللہ کرے آج باہر آ جائیں، اللہ کرے آج باہر آ جائے، لیکن یہ کہ میاں صاحب کو انشاءاللہ اللہ کی طرف سے انصاف ملے گا اور میاں صاحب باہر آئیں گے جلدی، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔